हूँ अरीशा परवेज़ और आज मैं बात करूँगी इमरान खान के हवाले से। मोस्टली जो वीडियोज़ होती हैं वो ज़्यादातर इमरान खान के हवाले से ही होती हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स है वो इमरान खान के ही इर्द-गिर्द घूमती है। यू कैन हेट हिम, यू कैन लव हिम, बट यू कैन नॉट इग्नोर हिम। ये ऐसी पर्सनैलिटी इमरान खान जो है वो रखते हैं। और अब एक और उनको सज़ा मिल चुकी है, वो है अल-कादर ट्रस्ट, जो कि बहुत ही हाई प्रोफाइल केस बन गया था, क्योंकि उसमें उन्हें और उनकी वाइफ बुशरा बीबी दोनों को जो है वो मुल्ज़िम करार दिया गया था और अब जो है वो गिल्टी करार दिए गए हैं कोर्ट की जानिब से। और अब जो है वो उनको सज़ा मिल चुकी है और वो है 14 साल जेल में। मतलब इमरान खान जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं और करंट सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह हैं, जो बानी हैं, वो अब जो है वो मज़ीद 14 साल की जो है वो सज़ा काटेंगे और उन्हीं के साथ-साथ उनकी अहलिया बुशरा बीबी भी जो है वो 7 साल जो है वो कैद की सज़ा काटेंगी और उन्हें जो है वो अहाता अदालत से गिरफ्तार कर लिया गया। इमरान खान तो पहले ही जेल में मौजूद थे और अब उनकी अहलिया को भी जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी, क्योंकि इससे पहले बहुत ज़्यादा बार जो है वो मौखर होता गया। उसका दिन जो है वो मौखर होता गया, जिस वक़्त जो है वो इस केस का फ़ैसला आना था। 3-4 बार जो है वो ये फ़ैसला मौखर हुआ है, नहीं सुनाया गया और अब जो है वो फाइनली ये सज़ा सुनाई गई है। इस पर जो है वो इंटरनेशनल मीडिया बहुत ज़्यादा रिपोर्टिंग कर रहा है। मैं अभी देख रही थी कि चाहे वो बीबीसी हो, अल जज़ायर हो या गार्डनर हो, गार्डियन हो, वो सारे जितने भी बड़े-बड़े जो है वो इंटरनेशनल मीडिया है, इंटरनेशनल फोरम्स हैं, वहाँ पर ये न्यूज़ जो है वो ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे दिखाई गई और इसको जो है वो बहुत ज़्यादा कवरेज मिली। मतलब अगर आप इमरान खान को अगर जितना भी गिराना चाहते हैं या कितना भी जो है वो दबाना चाहते हैं, एक पॉपुलैरिटी वाली चीज़ तो उनको जो है वो फ्री फंड में मिल जाती है। उसके लिए उनको बिल्कुल भी पैसे खर्च करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती और उनको उनकी पॉपुलैरिटी में इज़ाफ़ा हो जाता है। वो कहते हैं ना कि अगर आपकी पॉपुलैरिटी चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो, वैसे तो बहुत ज़्यादा लोग हैं इमरान खान को चाहने वाले, इमरान खान को सराहने वाले, उनके सपोर्टर्स हैं, उन पे जान-निसार कर देने वाले लोग मौजूद हैं। लेकिन अभी जो है वो उनके हालात जो है वो बहुत ज़्यादा गर्दिश में दिखाई दे रहे हैं। एक के बाद जो है एक उनको सज़ा मिलती जा रही है और बहुत ज़्यादा बातें पिछले दिनों गर्दिश कर रही थी कि डील्स हो रही है, कुछ जो है वो हलचल मची हुई है, कुछ बहुत ही अहम लोग जो है वो मिलने आते रहते हैं इमरान खान से अडयाला जेल में, बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है और कुछ लोग बोल रहे थे कि अब जो है वो मामला जो है वो डील की तरफ या किसी मामले की हल की तरफ जा रहे हैं। मुज़ाकराती टीम भी बाकायदा गवर्नमेंट के ऑफ़िशियल्स और पीटीआई के ऑफ़िशियल्स भी आपस में मुलाकात कर रहे थे। लेकिन अब जो है वो इस तरीके की सिचुएशन डेवलप हो गई है कि इसके बावजूद भी जो है ये सारी सिचुएशन जो चल रही थी कि मुज़ाकरात भी चल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इमरान खान को जो है वो सज़ा सुना दी गई है और उनकी अहलिया को भी सज़ा सुना दी गई है। तो ये कहना कि इमरान खान जो है वो डील हो गई, वैसे कुछ भी कहें इमरान खान के हवाले से, अगर हम ये बात तो तस्लीम करने वाली है कि ना ही उनके प्लेटलेट्स गिरे हैं, ना ही उन्हें बुखार आया है, ना ही उनको कोई खाँसी हुई है, ना ही कोई जो है वो उनको बच्चों से मिलने जाने की उनको तड़प हुई है। मतलब कोई बहाना वो नहीं कर रहा वो बंदा, बल्कि डट के खड़ा हुआ है, अपने मौक़िफ़ पर कायम है और बहुत ज़्यादा चीज़ें सीनियर सहाफ़ी भी इस बारे में कह रहे हैं कि उनसे को बहुत ज़्यादा डील के लिए कहा जा रहा है कि आप डील कर लें और उनको कई ऑप्शंस दिए जा रहे हैं। लेकिन वो बंदा मुबैना तौर पर उनको कई ऑप्शंस दिए जा रहे हैं इमरान खान को कि आप डील कर लें, आप जो है वो बैरूने मुल्क शिफ्ट हो जाएँ या आप बनी गाला चले जाएँ, आप खैबर पख्तूनख्वा चले जाएँ। बहुत ज़्यादा ऑफ़र्स हैं उनको मुबैना तौर पे, लेकिन वो फिर भी जो है वो किसी किस्म की जो है वो लचक का मुज़ाहरा इन द सेंस नहीं कर रहे कि उनके अपने मुतालबात हैं, कुछ चीज़ें हैं उनकी जो वो चाहते हैं इमरान खान के वो पूरी हो जाए। जिस तरीके से वो इस गवर्नमेंट को बोलते हैं कि ये फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है
اور جو ہے اس گورنمنٹ کو وہ جعلی حکومت کہتے ہیں، مینڈیٹ چور حکومت کہتے ہیں، تو اس حوالے سے وہ اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور جو چیزیں 9 مئی کے حوالے سے ان کے حوالے سے کی گئیں چیزیں ہوئیں، تو اس حوالے سے بھی وہ بولتے ہیں کہ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنا دینا چاہیے، اور اس کی تحقیقات جو ہے وہ فری اینڈ فیئر ہونی چاہیے، اور جو بھی سزا کا مستحق ہے اس کو سزا دی جائے، لیکن جو ان کے بندے آلریڈی پکڑے گئے ہیں ان سے رعایت کی جائے، اور ان کو جو ہے وہ چھوڑا جائے، اور کئی سارے مطالبات ان کے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ سامنے آتے رہے ہیں، لیکن جو ہے اب یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ ان کو جو ہے وہ سزا دے دی گئی ہے، اور سزا کا جو ہے وہ فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور عمران خان ہی نہیں بلکہ بشریٰ بی بی کو بھی سزا دے دی گئی ہے۔ اس سے پہلے حسان نیازی جو ان کے بہن کے بیٹے ہیں، ان کو بھی 8 سال جو ہے وہ سزا دی گئی تھی، جس پر علیمہ خان نے بھی ایک ان کا بڑا وائرل بیان ہے کہ وہ کہتی ہیں اپنے بیٹے سے کہ جو ہے وہ ماموں کا سودا نہ کر کے آنا، بھلے ہی کفن میں آ جانا، تو یہ بہت بڑی بات ہے یہ کہنا کسی بھی ماں کے لیے۔ تو یہ جو خاندان ہے یہ ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے، چاہے وہ ان کا موقف ہم ڈس ایگری کریں یا اگری کریں، لیکن یہ ڈٹ کے ضرور کھڑے ہوئے ہیں۔ ان کے جو ہے وہ کوئی بیرون ملک جو ہے وہ ان کو جانے کی نہیں لگ رہی، نہ ہی ان کو جو فیسلٹیز جو وقتاً فوقتاً ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں کہ یہ کہا گیا ہے یا وہ کہا گیا ہے کہ آپ یہاں پہ شفٹ ہو جائیں، وہاں پہ شفٹ ہو جائیں، تو وہ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے عمران خان، اور جو ان کے مطالبات ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ جو ہے وہ جو یہ گورنمنٹ ہے، جعلی حکومت ہے، اس کو یہ نہیں مانتے، تو یہ ایک بہت بڑا مطالبہ ہے۔ اس کے علاوہ بھی ان کے کئی مطالبات ہیں، اور بہت سارے جو گورنمنٹ کے وزیر ہیں انہوں نے بھی اپنے خدشات کا اظہار کیا ہے کہ اگر عمران خان باہر آ جاتا ہے تو ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات ہوں گی، اور وہ تو چاہتے ہیں کہ ان کو پلیٹ میں سجا کے دے دی جائے، گورنمنٹ سجا کے دی جائے، جو کہ بہت ہی نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے گورنمنٹ کے لیے کہ اپنے ہی آپ کو یہ مان لینا کہ ہم چور ہیں یا ہم مینڈیٹ چوری کر کے آئے ہیں، یا جو بھی، تو یہ اس وجہ سے مذاکرات جو ہے وہ اٹکے جا رہے ہیں۔ سو لیٹ سی اب جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی حکومت آتی ہے، بہت زیادہ کیاسرائیاں ہو رہی تھی، بہت زیادہ اسپیکولیشن ہو رہی تھی کہ اگر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت آ جاتی ہے تو عمران خان کے لیے جو ہے وہ راستے آسان ہو جائیں گے، ان کی جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے بنتی ہے، اور جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ مبینہ طور پہ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ ووٹ ہی اس لیے دیا ہے کیونکہ عمران خان کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ عمران خان کے لیے آواز اٹھائی جائے گی یا کچھ بھی، تو بہت سارے لوگوں نے اس لیے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دیا۔ تو لیٹ سی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد جو ہے وہ عمران خان کے لیے مشکلات کم ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں۔ جو میرا اپنا تجزیہ ہے یہ کہا جا سکتا ہے کہ کچھ چانسز ہیں، میرا اپنا جو تجزیہ ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ بہت ہی بڑا کوئی ریلیف ملنے والا ہے عمران خان کو ڈونلڈ ٹرمپ کے بھی آنے سے، یا ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی اس طریقے کی بات ہو یا ڈونلڈ ٹرمپ کا کوئی دورہ پاکستان ہو یا کچھ اس طریقے کی چیز ہو تو ہم شاید دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ ایسی باتیں جو ہیں وہ باتیں سامنے آئے کہ عمران خان کے لیے تھوڑی سی نرمی کی گئی ہے یا چیزیں عمران خان کے لیے بہتر ہو رہی ہیں، لیکن میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ ایز سچ جو ہے وہ کوئی نہیں ہوگا، اتنا زیادہ ریلیف مجھے نہیں لگتا کہ ہوگا، لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے بہرحال۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ان کی جو حکومت ہے وہ کافی قریب ہے عمران خان سے، عمران خان کو خاصا پسند کرتی ہے، ان کے جو بہت ہی اہم بندے ہیں انہوں نے بہت زیادہ بار جو ہے وہ کہا ہے اور ٹویٹ کیا ہے کہ فری عمران خان، اس پہ بھی بہت زیادہ ایک تنازع بنا تھا اور ایک چیز بنی تھی۔ تو لیٹس سی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت آنے کے بعد جو ہے وہ کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا ہے، لیکن اتنا زیادہ میرے نہیں خیال ہے کہ اتنا زیادہ کوئی ریلیف عمران خان کو ملے گا، لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے، لیکن
آج کے لیے اب تک کے لیے تو عمران خان کے لیے جو ہے وہ مشکلات ہی مشکلات ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں کہ انہیں ایک اور کیس میں جو ہے وہ سزا ہو گئی ہے، اور یہ بہت ہی ورلڈ ریکارڈ ہے کہ ایک بندہ جو کہ ایکس پرائم منسٹر رہ چکا ہے اس پہ جو ہے وہ اتنے 100 سے زیادہ مقدمات بن جاتے ہیں، اور پھر ایک کے بعد ایک جو ہے وہ اس میں اس کو سزا بھی مل جاتی ہے، لیکن اس کی نہ پلیٹلیٹس گرتی ہیں، نہ ہی اس کو بخار آتا ہے، نہ ہی اس کو اپنے بچے یاد آتے ہیں کہ اس کو بچوں سے باہر ملنے جانا ہے، نہ ہی کوئی اس کی ایز سچ کوئی ڈیمانڈ ہے، بلکہ وہ بہت ہی پرسکون، جتنے بھی لوگ ہیں وہ بڑا بتاتے ہیں کہ عمران خان بڑے پرسکون رہتے ہیں، مسکرا رہے ہوتے ہیں، اور جو ہے وہ کئی لوگوں نے ایسا بھی بولا ہے کہ جو اپنی سزا کو سن کے وہ کہے لگاتے ہیں، تو یہ ایک بہت ہی ان نیچرل سی چیز ہے، اور ایک بہت ہی مضبوط اعصاب کے وہ مالک ہیں۔ لیٹ سی کہ وہ اپنے اعصاب پر کس طریقے سے کب تک قابو پا سکتے ہیں، اور کب تک ان کی مشکلات جو ہے وہ حل ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں، مزید بڑھتی ہیں۔ تو اسی کے ساتھ وریشہ پرویز کو دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔